नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूइ मिनल क़ौलि इल्ला मन ज़ुलिम व कानल्लाहु समीअन अलीमा। मुअज़्ज़ज़ सामीन, नाज़रीन, आज हम अल्लाह के फज़्ल व करम से छठे पारे का खुलासा बयान कर रहे हैं। दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमारी इस काविश को अपनी बारगाह में कबूल फरमाएँ और अल्लाह कुरानी उलूम को करिया करिया, गांव गांव, शहर शहर अल्लाह इसकी इशाअत और तबलीग और लोगों को इससे फ़ायदा हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। पारे की इब्तिदा अल्लाह तबारक व तआला ने एक कानून से फरमाई है कि अल्लाह ऐसी बुलंद आवाज़ को पसंद नहीं करते जिसमें बुराई का पहलू हो या कोई गंदी बात हो। हाँ, अगर मज़लूम इंसान जिस पे जुल्म हुआ है वो अपनी फरियाद ऊंची आवाज़ से भी पेश करे और उसमें कोई सख्त लफ्ज़ भी कह दे तो ये इससे मुस्तस्ना है। मज़लूम का जुल्म और उस पे होने वाली ज़्यादती, इसको अल्लाह कतअन रद्द नहीं फरमाते। वैसे गंदी आवाज़ें, बुलंद आवाज़ से बुराई करनी ये अच्छी बात नहीं है। फिर अल्लाह ने फरमाया कि नेकी को ज़ाहिर करो या छुपाओ या दरगुजर करो, अल्लाह मुआफ़ करने वाला और पूरी कुदरत वाला है। अहले किताब से खिताब हुआ कि अहले किताब वो लोग हैं जो अल्लाह उसके रसूल का इनकार करते हैं। बाज़ नबियों को मानते हैं, बाज़ को नहीं मानते, लेकिन हम सारे नबियों का एहतराम करते हैं। जो लोग इस रविश पे चल रहे हैं वो लोग आखिरत में अल्लाह के अज़ाब के मुस्तहिक बनेंगे। रुकू नंबर 2 में अल्लाह तबारक व तआला ने अहले किताब की एक शकवे और एक एतराज़ का जिक्र करके उसका जवाब दिया। कहते थे कि अगर तू नबी है तो तुझ पर इकट्ठी किताब क्यों नहीं नाजिल हुई जैसा कि पहले नबियों पे नाजिल हुई। अल्लाह फरमाते हैं ये सिर्फ न मानने के बहाने हैं, वरना मूसा अलैहिस्सलाम को भी तो किताब मिली थी, उसको भी इन्होंने नहीं माना। तरह तरह के बहाने बनाने लगे। कहते हैं हम रब को देखना चाहते हैं, बछड़े को माबूद बना लिया, अल्लाह के वादों को तोड़ दिया और अल्लाह के नबियों को कत्ल कर दिया। इसलिए अल्लाह ने उनके दिलों पर मोहर लगा दी। और एक और कुफर सुने, हजरत मरियम के ऊपर बहतान लगाया और साथ ये कहा कि हमने ईसा इब्ने मरियम को कत्ल कर दिया है। हालांकि न उन्होंने कत्ल किया, न सूली चढ़ाई, वलाकिन शुब्बिह लहुम, मामला उन पे मुश्तबह कर दिया गया। वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा आसमान पे उठा लिए गए और उनका एक हम शक्ल, उसको उन्होंने पकड़ के कत्ल कर दिया और समझने लगे कि हमने हजरत ईसा को कत्ल कर दिया है। कुरान ने इस मसले को बड़े वाज़ेह तौर पे जिक्र किया है। वमा कतलूहु यकीनन, उन्होंने हजरत ईसा को कत्ल नहीं किया और ये बड़ी पक्की बात है। बल रफ़अहुल्लाहु इलैहि, बल्कि अल्लाह ने उनको अपनी तरफ उठा लिया है। और अहले किताब अब तो ईमान नहीं लाते, लेकिन अपनी मौत से पहले इनको इस अकीदे पे ईमान लाना पड़ेगा कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा हैं और वो आसमानों पर मौजूद हैं। यहूदी जो हैं इन पे अल्लाह ने बहुत सारी चीज़ें हराम की थी इनकी शरारतों की वजह से, और ये सूद भी खाया करते थे, लोगों का माल भी नाहक तरीके से हड़प कर जाया करते थे और अल्लाह की आयात का इनकार भी करते थे। लेकिन इनमें कुछ वो लोग हैं जो रासिख फिल इल्म हैं और अल्लाह के आखिरी नबी पर ईमान लाते हैं। ऐसे लोगों को अल्लाह ने बड़ा अजर देना है। रुकू नंबर 3 में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि जिस तरह हमने पहले नबियों की तरफ वही उतारी, इसी तरह हमने आखिरी पैगंबर पर भी वही उतारी। उनमें हजरत नूह हैं, इब्राहीम, इस्माइल, इसहाक हैं और भी बड़े नबी हैं जिनके वाक़यात हमने आपको सुनाए। कुछ वो हैं जिनके वाक़यात हमने आपको नहीं सुनाए, उन पर भी इसी तरह वही उतरती रही, थोड़ी थोड़ी करके उतरती रही। वो भी तो अल्लाह के नबी हैं, अल्लाह के रसूल हैं। मेरे पैगंबर
اگر یہ آپ کی نبوت کی گواہی نہیں دیتے تو کیا ضرورت ہے؟ اللہ خود گواہی دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں، فرشتے بھی گواہی دیتے ہیں۔ اور یہ کافر یہ دوسروں کو بھی اللہ کے راستے سے روکتے ہیں اور خود بھی گناہ کا راستہ اختیار کرتے ہیں۔ اللہ نے ان کے لیے آخرت میں جہنم کا راستہ تیار کیا ہوا ہے۔ پھر اہل کتاب کو اللہ نے نصیحت کرتے ہوئے فرمایا کہ دین میں غلو نہ کرو اور اللہ کے ذمے جھوٹی بات نہ لگایا کرو۔ مسیح ابن مریم یہ اللہ کے رسول ہیں اور کلمہ کن سے پیدا ہوئے ہیں، جو اللہ نے مریم کی طرف ڈالا تھا اور اللہ کی طرف سے آنے والی ایک روح ہیں۔ لہٰذا اس عقیدے کو مانو اور یہ نہ کہو ثلاثتن کہ اللہ خدائی 3 حصوں میں تقسیم ہے، عیسیٰ، ماں اور اللہ یہ 3 مل کر الہ ہیں۔ انتہو رک جاؤ اس عقیدے سے، یہی بات تمہارے حق میں بہتر ہے۔ انما اللہ الہ واحد، ایک اللہ الہ ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے۔ لوگوں کے ذہن میں ایک بات ہوتی تھی کہ یہ شاید جو اللہ کے نبی ہیں، فرشتے ہیں، اگر ان کو الہ نہ مانا جائے تو شاید یہ محسوس کریں، ان کی عزت میں فرق آتا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں ایسا بالکل نہیں ہے۔ مسیح ابن مریم یا فرشتے یہ اللہ کے بندے بن کر خوش ہوتے ہیں۔ اگر ان کو کوئی اللہ کا بندہ کہے تو یہ اس بات سے ناک نہیں چڑھاتے اور نہ ان کو یہ محسوس ہوتا ہے، یہ تو اللہ کی عبادت میں مصروف ہوتے ہیں، اور جو اللہ کی عبادت سے منہ موڑے گا اللہ اس کو جہنم کا ایندھن بنا دیں گے۔ پھر اللہ نے پوری کائنات کے انسانوں کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک دلیل آن پہنچی ہے اور ہم نے ایک نور بھی اتارا ہے۔ اس سے مراد قرآن ہے جو اللہ نے اپنے آخری پیغمبر پہ نازل کیا ہے۔ بالکل آخری آیت میں اللہ نے وراثت کا ایک مسئلہ ذکر کیا ہے کہ اگر کوئی ایسا شخص جس کے اصول نہیں ہیں، باپ دادا فوت ہو گئے ہیں، اس کو کہتے ہیں کلالہ، جس کا اصول بھی نہیں، فروع بھی نہیں، باپ بھی نہیں، دادا بھی نہیں، بیٹا بھی نہیں، پوتا بھی نہیں، نہ اوپر والی نسل نہ نیچے والی، اگر وہ فوت ہو جائے تو پھر اس کی وراثت کیسے تقسیم ہوگی؟ تو اللہ کہتے ہیں اگر بہن ہے تو آدھا حصہ لے جائے گی، اور اگر وہ بہن فوت ہو گئی اور اس کی اولاد نہیں ہے تو پھر یہ اس کا وارث بنے گا، اور اگر 2 ہوں تو ان کو مال کا 2 ثلث اور 2 تہائی ملے گا۔ یہ قانون بیان ہوا۔ سورت مکمل ہوئی تو سورت مائدہ شروع ہوئی۔ یہ سورہ مائدہ کو مائدہ اس لیے کہتے ہیں کہ اس میں دسترخوان کا ذکر ہے، مائدہ کا معنی ہی دسترخوان ہے، تو اس لفظ کے ساتھ اس سورت کا نام سورہ مائدہ رکھ دیا۔ اللہ تبارک و تعالی نے سورت کے شروع میں فرمایا لوگوں وعدے پورے کرو جو تم نے رب سے کیے ہوئے ہیں۔ وہ وعدے یہ ہیں کہ اللہ کی حلال کردہ چیزوں کو حلال سمجھیں گے اور حرام کردہ چیزوں کو حرام سمجھیں گے۔ وہ وعدے پورے کرو۔ اللہ نے تمہارے لیے چوپائے حلال کر دیے ہیں، تمہارے کہنے سے کوئی چیز حرام نہیں ہوتی، ہاں وہ 4 پائے حرام ہیں جن کا ذکر آگے آ رہا ہے۔ اور شکار کی حالت میں نہ احرام کی حالت میں شکار کو قتل نہیں کرنا، اس کو حلال نہیں سمجھنا، اور اللہ کی نشانیوں کو ان کی بے حرمتی نہیں کرنی۔ عزت والے مہینے، وہ قربانیاں جو حرم کی طرف جاتی ہیں، وہ پٹے جو قربانیوں کے جانوروں کے گلے میں ہوتے ہیں، اور وہ لوگ جو بیت اللہ کا ارادہ کر کے جا رہے ہیں، ان سب کی عزت کرنی ہے۔ یہ میرے اللہ کی نشانیاں ہیں، اور جب احرام سے باہر آ جاؤ تو پھر شکار کرنے کی بھی اجازت ہے۔ کون کون سی چیزیں حرام ہیں؟ المیتہ، مردار، خون، یہ آیت پہلے بھی گزر گئی ہے۔ خنزیر کا گوشت، اور جس کو اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے نامزد کر دیا جائے، شہرت دے دی جائے، اور جس کا گلا گھونٹ دیا جائے، جو پہاڑ سے گر جائے، اور جس کو سینگ لگا، کوئی چیز جس کو سینگ مارے اور وہ چیز مر جائے، یہ سب حرام ہے، اور جس کو درندے کھا جائیں وہ بھی حرام ہے۔ الا ما زکیتم، ہاں اگر زخمی ہونے کے بعد تم نے ان کو ذبح کر لیا پھر وہ چیز حلال ہو گئی۔ اور وہ چیزیں بھی حرام ہیں جو کسی مخصوص نشانات پہ ذبح کی جائیں، مثلا غیر اللہ کے تقرب کے لیے کوئی خاص جگہ بنا کے وہاں چیز کو ذبح کیا جائے۔ اور تم تیروں کے ذریعے قسمت معلوم کرو۔ تیروں کے ذریعے تیر ڈالتے تھے اور تیروں کے اوپر ایسی چیزیں لکھی ہوتی تھیں
जिनसे वो अपनी किस्मत मालूम करते थे कि हमारी खोटी किस्मत है या खरी है, सफर करना है नहीं करना, ये चीजें पीरों से मालूम करते थे। तो अल्लाह फरमाते हैं ये चीजें हराम हैं। ज़ालिकुम फिस्क, ये इंतहाई गुनाह के काम हैं। फिर अल्लाह ने एक बहुत बड़ी नेमत जिक्र की कि मैंने दीन मुकम्मल कर दिया है और दीन इस्लाम को पसंद कर लिया है, यही अब क़यामत तक आने वाले इंसानों का दीन है। फिर अल्लाह ने शिकार का एक मसला बयान फरमाया कि शिकारी कुत्ता या शिकारी जानवर, उसका किया हुआ शिकार तुम्हारे लिए हलाल है, लेकिन शर्त यह है कि शिकारी जानवर और कुत्ता या कोई और चीज वो उन शराइत को पूरा करे जो शिकार के लिए होती हैं, सीखा हुआ हो, तुम्हारे लिए रोक के रखे, उसको छोड़ते हुए अल्लाह का नाम तुम लो। इन शराइत के साथ जब वो शिकार करेगा तो वो शिकार हलाल होगा। फिर अल्लाह ने अहले किताब का जिक्र किया कि अहले किताब का ज़बिया तुम्हारे लिए हलाल है, उनकी औरतों से निकाह करना तुम्हारे लिए हलाल है, बावजूद इसके कि वो शिरक करते हैं, लेकिन अहले किताब होने की वजह से अल्लाह ने उनके ज़बिया को और उनकी औरतों से निकाह करने को हलाल करार दे दिया है। रुकू नंबर 6 में अल्लाह तबारक व तआला ने जिक्र फरमाया कि जब तुम नमाज के लिए खड़े हो तो उससे पहले वुजू करना है। वुजू के 4 फराइज जिक्र हुए, चेहरे का धोना, हाथों का, सर का मसा करना और पाँव का धोना, जनाबत की हालत में गुस्ल करना, और अगर तुम में से कोई मरीज हो या सफर की हालत में हो या कज़ाए हाजत करके आया हो और पानी मौजूद न हो तो फिर अल्लाह ने तयम्मुम का जिक्र किया है कि हमने एक मुतबादिल तरीका बनाया है तयम्मुम का। ये अल्लाह की नेमतें हैं जो अल्लाह ने तुम पे की हैं, और अल्लाह के उन वादों को याद करो जो अल्लाह ने तुमसे किए हुए हैं। ऐ ईमान वालों, गवाही देनी है तो अल्लाह की रजा के लिए देनी है, किसी कौम की दुश्मनी में आकर गलत गवाही न दिया करो, इंसाफ के तकाजों को पूरा किया करो। अगर तुम इंसाफ के तकाजों को पूरा करोगे तो अल्लाह तुम्हें कामयाबी और कामरानी से सरफराज फरमाएंगे। अल्लाह ने अपनी नेमतों का जिक्र करते हुए फरमाया कि बनी इसराइल से भी हमने एक वादा लिया था और हमने उनमें 11 सरदार मुकर्रर किए थे, और हमने उन्हें कहा था कि अगर तुम नमाज कायम करोगे, ज़कात दोगे, मेरे नबियों पर ईमान लाओगे, अल्लाह को कर्ज दोगे, तो मैं तुम्हारे गुनाह मुआफ कर दूंगा और तुम्हें जन्नत में दाखिल कर दूंगा। फिर उन्होंने वो वादा पूरा न किया और उस वादे की तोड़ने की वजह से हमने उन पे लानत कर दी और उनके दिलों को सख्त बना दिया, इसलिए कि वो अल्लाह की आयतों में तब्दीली किया करते थे। फिर आगे पूरा रुख अहले किताब की तरफ है। ईसाई ये भी इसी जुमरे में आते हैं और ईसाइयों ने भी अल्लाह के अहकाम को तोड़ा। फिर अल्लाह ने अहले किताब को दावत ईमान दी कि अहले किताब मेरे आखिरी पैगंबर आ गए हैं, अब इनकी इत्तिबा करो, इनके नक्शे कदम पर चलो। जो इनके नक्शे कदम पर नहीं चलेगा वो दुनिया आखिरत में हलाकत का मुर्तकिब बनेगा। वो लोग भी काफिर हैं जो कहते हैं कि मसीह इब्ने मरियम और अल्लाह में कोई फर्क नहीं है, दोनों एक हैं। अल्लाह फरमाते हैं क्यों नहीं फर्क, एक मालिक है, एक ममलूक है। अल्लाह अगर मसीह इब्ने मरियम को मारना चाहे, उसकी माँ को, तो कौन है जो अल्लाह के इस वादे को और अल्लाह के इस फैसले को खत्म कर सकता है। यहूदी और ईसाई ये भी कहा करते थे कि हम अल्लाह के बेटे हैं, यानी उसके महबूब हैं, प्यारे हैं। ये लोगों को सिखाया हुआ था कि हमारे पास आओ, हम तुम्हें रब तक पहुंचाएंगे। अल्लाह फरमाते हैं तुम बेटे नहीं हो, तुम आम इंसान हो जो अल्लाह ने दुनिया में पैदा किए हैं, तो तुम्हें भी अल्लाह अजाब देगा और अल्लाह ताला तुम्हें भी अपनी गिरफ्त में ले लेंगे। इसके बाद रुकू नंबर 8 में अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र करते हुए फरमाया कि हज़रत मूसा ने अपनी कौम से कहा था कि अल्लाह ने तुम में नबी बनाए, अल्लाह ने तुम्हें बादशाही अता की, चलो इस मुकद्दस ज़मीन में चले जाओ जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए मुकर्रर कर रखी है और जिहाद से मुंह न मोड़ो। तुमने कहा मूसा हम वहां नहीं जा सकते, वहां बड़े जाबिर कौम रहती है और हम वहां नहीं जाएंगे जब तक कि वो वहां से निकल खड़े ना हो। इतने बुज़दिल कि वहां तुम जाने के लिए तैयार ना हुए और तुमने वहां जाने से इनकार कर दिया, तो अल्लाह ने 40 साल तक तुम्हें वादी यती में घुमाते रहे और तुम
اس سزا کو کاٹتے رہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام تو یہ کہہ رہے تھے کہ یا اللہ میں نے تو تبلیغ کر دی ہے، اب تو جانے اور ان کا کام جانے، میں تو اپنی ذات پہ اختیار رکھتا ہوں۔ رکوع نمبر 9 میں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم کے 2 بیٹوں کا ذکر کیا، دونوں نے قربانی پیش کی اللہ کے سامنے، ایک کی قبول ہوئی ایک کی نہ ہوئی۔ تو قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا اور کہنے لگا میں تو تجھے مار دوں گا حسد میں آ کر۔ یہ پہلا قاتل ہے دنیا میں جو بھائی کا بھائی کے ہاتھوں سے ہوا ہے۔ قابیل قاتل ہے، حابیل مقتول ہے۔ اس کو پتہ نہ چلا کہ میں نے اپنے بھائی کی لاش کو اب کیسے چھپانا ہے۔ اللہ نے کوے کو بھیجا، زمین کھودی، پھر پتہ چلا کہ اس طرح چھپائی جاتی ہے لاش۔ تو پھر کہنے لگا ہائے ہائے میں تو کوے سے بھی عاجز آ گیا کہ میں وہ کام بھی نہ کر سکا جو کوے نے کیا ہے۔ تو یہ پہلا قتل ہے۔ حدیث میں آتا ہے جتنے قتل ہوں گے سب کا گناہ قابیل کو ملے گا۔ پھر اللہ نے فرمایا ہم نے اسی وجہ سے کہ دنیا میں قتل کا سلسلہ رک جائے، ہم نے ایک حکم نازل کیا کہ جو کسی جان کو ناحق قتل کرتا ہے ایسے ہے جیسے ساری کائنات کو اس نے قتل کر دیا ہے، اور جو کسی جان کو بچاتا ہے وہ ایسے ہے جیسے پوری کائنات کے انسانوں کو بچاتا ہے۔ اس کے بعد اللہ نے ان قاتلین کا ذکر کیا ہے جو ڈاکے کی شکل میں ڈاکہ بھی مارتے ہیں بندوں کو بھی مارتے ہیں۔ اللہ نے ان کی سزا ذکر کی ہے کہ ڈاکو جو راستے میں بیٹھ کر ڈاکہ مارتے ہیں ان کی سزا یہ ہے کہ انہیں قتل کیا جائے، سولی چڑھا دیا جائے، ہاتھ پاؤں الٹی جانب سے کاٹ دیے جائیں، زمین میں جلا وطن کر دیا جائے۔ یہ اللہ نے ان کی سزائیں مقرر کی ہیں۔ رکوع نمبر 10 کی ابتدا میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور اللہ کی ہاں وسیلہ تلاش کرو۔ وسیلہ کا معنی ہے قرب، اللہ کا تقرب، کوئی ایسی چیز جس سے رب کا قرب نصیب ہو، وہ نیک عمل ہیں، عبادات ہیں۔ حدیث میں آتا ہے بندہ نفل پڑھتے پڑھتے اللہ کا بہت قریب ہو جاتا ہے۔ تو یہ وسیلہ سے مراد کسی ذات کا وسیلہ نہیں ہے، اعمال نیک عمل اس کا وسیلہ پیش کرو جیسا کہ حدیث میں موجود ہے۔ یہ وسیلہ اور یہ اللہ کا قرب یہ تمہیں آخرت میں بہت کام آئے گا۔ آخرت میں اللہ کا عذاب بہت سخت ہوگا، آخرت میں یہ نیک عمل ہی کام آئیں گے، کوئی پیسہ دولت کام نہیں آئے گا۔ پھر اللہ نے چور کی سزا ذکر کی، مرد ہو یا عورت ان دونوں کے ہاتھ کاٹ دو، اور یہ وہ سزا ہے جو اللہ نے مقرر کی ہے۔ یہ سزائیں اس لیے ہیں کہ تمہیں پتہ ہونا چاہیے کہ زمین و آسمان کا نظام میرے رب کے ہاتھ میں ہے، کوئی بھی اللہ کے عذاب سے بچا نہیں سکتا۔ اللہ نے نبی کو تسلی دی کہ یہ کافر جو کفر میں دوڑ دوڑ کے جا رہے ہیں اور ان کے جاسوس ہیں جو تیرے پاس آ کر جاسوسی کرتے ہیں اور اللہ کی آیات میں تحریف کرتے ہیں، ان کی حرکتوں سے پریشان نہیں ہونا میرے پیغمبر۔ اور یہ وہ لوگ ہیں جو جھوٹ سنتے ہیں، حرام کھاتے ہیں اور تیرے پاس آ کے فیصلہ کرواتے ہیں۔ میرے پیغمبر آپ کی مرضی ہے، فیصلہ کریں یا نہ کریں، ان کے پاس تورات موجود ہے، وہیں سے فیصلہ کروائیں نا۔ اور تورات وہ کتاب ہے جس میں ہم نے ہدایت اور نور اتارا ہے، یہ اپنی قوم کے لیے ہدایت بھی ہے، نور بھی ہے۔ لیکن قرآن آنے کے بعد ساری کتابیں منسوخ ہو گئی ہیں، اس کے ساتھ اللہ کے نبی فیصلہ کرتے رہے ہیں، اور یہودی اور تورات ماننے والے وہ اپنے نبیوں سے اس کا فیصلہ کرواتے رہے ہیں۔ اللہ کے نیک بندے بھی اس کے ذریعے فیصلہ کرواتے رہے ہیں۔ اور ہم نے تورات میں یہ بات لکھ دی تھی کہ جان جان کے بدلے میں، آنکھ آنکھ کے بدلے میں، ناک ناک کے بدلے میں، کان کان کے بدلے میں اور دانت دانت کے بدلے میں، تو قصاص کے طریقے ہم نے تورات کے اندر بتا دیے ہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام کے بعد ہم نے بڑے نبی بھیجے، ہم نے عیسیٰ کو انجیل عطا کی جس میں ہدایت بھی ہے، نور بھی ہے۔ اہل انجیل وہ انجیل کے مطابق فیصلہ کرتے رہے ہیں۔ آپ پر ہم نے قرآن اتارا ہے اور یہ قرآن اس کائنات کے انسانوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے۔ یہ الگ الگ دین اس لیے بنے ہیں کہ اللہ دنیا میں لوگوں کو آزماتے ہیں۔ اگر اللہ چاہتا تو سب کو ایک دین پہ اکٹھا کر دیتا، لیکن آزمائش مقصد ہے۔ تو اللہ اپنے نبی کو کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی فیصلہ آپ کے پاس کروانے کے لیے آئیں تو آپ اللہ کی آیت کے مطابق فیصلہ کریں، اللہ کے احکام کے مطابق، اور ان کی خواہشات کی اتباع نہ کریں۔ ایسا نہ ہو
کہ یہ کہیں تجھے دین سے ہٹا دیں، قرآن سے ہٹا دیں۔ رکوع نمبر 12 میں اللہ نے مسلمانوں کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ یہود و نصارہ کو دوست نہیں بنانا، یہ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں۔ ہاں منافق یہ یہودیوں کے پاس جا کر کہتے ہیں کہ ہم تمہاری پناہ میں آتے ہیں، یہ یہودیوں کے ساتھ دوستی رکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اگر ہم ان کے ساتھ دوستی نہ رکھیں تو کہیں ہم پر کوئی آفت نہ آ جائے۔ اللہ کہتے ہیں جب میرا عذاب آئے گا تو کوئی بھی اللہ کے عذاب سے بچا نہیں سکے گا۔ اللہ نے ارتداد کا حکم ذکر کیا کہ جو لوگ دین سے پھر جاتے ہیں اور دین سے مرتد ہو جاتے ہیں تو اس میں اللہ کا کوئی نقصان نہیں ہے۔ اللہ اور ایسی قوم لائیں گے جو اللہ سے محبت کرے گی اور اللہ ان سے محبت کریں گے، مومنوں کے حق میں اچھے ہوں گے اور دشمنوں کے مقابلے میں انتہائی سخت ہوں گے اور کسی ملامت والے کی ملامت سے نہیں ڈریں گے۔ دوستی کے قابل تو اللہ اور اس کے رسول ہیں اور ایمان والے ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ دیتے ہیں اور وہ اللہ کے سامنے جھکنے والے ہیں۔ رکوع نمبر 13 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اے ایمان والو اپنے دین کو کھیل تماشا نہ بناؤ، یعنی کوئی حکم مانا کوئی نہ مانا، کسی بات کو تسلیم کر لیا کسی کو نہ کیا، یہ کافر تمہارے دوست نہیں ہو سکتے، ان کو دوست نہ بناؤ جو دین کو کھیل تماشا بناتے ہیں، اور جب تم نماز کے لیے آواز دیتے ہو تو یہ اس کو کھیل تماشا بنا لیتے ہیں، یہ تمہارے دین کے فرائض کے منکر ہیں۔ پھر اللہ نے اہل کتاب کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ تم میرے نبی کی مخالفت اس لیے کرتے ہو کہ وہ اللہ پر ایمان لائے ہیں اور اللہ کی آیات پہ ایمان لائے ہیں، اس لیے تم ہم سے بدلہ لیتے ہو اور ہم سے دشمنی کرتے ہو۔ تم میں سے اکثر لوگ فاسق ہیں۔ میں تمہیں نہ بتاؤں کہ اس سے بری چیز کیا ہے جس پر اللہ کی لعنت، اللہ کا غضب، پھر اللہ نے ان میں سے بندر خنزیر ان کو بنا دیا اور وہ لوگ جو طاغوت کی عبادت کرنے لگ گئے، یہ کائنات میں سب سے بڑے مجرم ہیں۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہی اہل کتاب کی کچھ اور برائیوں کو ذکر کیا کہ بہت سارے لوگ وہ ہیں جو گناہوں میں جلدی کرتے ہیں، زیادتی، حرام کھانا، یہ ان کی فطرت ہے۔ پھر اللہ افسوس کا اظہار کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ ان کے بڑے لوگ ربانیون، مولوی، پیر، یہ ان کو کیوں نہیں روکتے حرام کھانے سے اور برے کاموں کے کرنے سے۔ یہ برے کام جب کرتے ہیں تو ان کے علماء کو چاہیے کہ وہ روکیں، اگر علماء نہیں روکیں گے تو وہ بھی اس جرم کے اندر شریک ہوں گے۔ یہودیوں کا ایک قول ذکر ہوا جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں انفاق کا مضمون ذکر کیا کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرو، تو یہودی کہتے ہیں اللہ کے ہاتھ بند ہو گئے ہیں، ید اللہ مغلولہ، اللہ کے ہاتھ بند ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں اللہ کرے کہ ان کے ہاتھ بند ہوں، اور ان کی اس بات کی وجہ سے اللہ نے ان پہ لعنت برسا دی ہے، اور تیرے رب کے احکام اور تیرے رب کے قوانین یہ ان کی سرکشی میں اور اضافہ کرتے ہیں۔ ہم نے ان میں دشمنی پیدا کر دی اور بغض پیدا کر دیا قیامت تک۔ یہ جب بھی مسلمانوں کے مقابلے میں آئیں گے اللہ ان کو ذلیل اور ناکام کر دیں گے۔ پھر اللہ نے اہل کتاب کو ترغیب دی ایمان کی طرف کہ اگر اہل کتاب ایمان لاتے، اللہ سے ڈرتے، ہم ان کے گناہ معاف کر دیتے، اور اگر یہ تورات اور انجیل کو قائم کرتے تو اللہ کہتے ہیں اوپر سے بھی کھاتے اور نیچے سے بھی کھاتے، ہم رزق کی وسعت پیدا کر دیتے، رزق فراخ کر دیتے۔ یہ اب مال کی وجہ سے ایمان قبول نہیں کرتے نا، اگر یہ صحیح معنوں میں مومن بن جائیں تو ہم دنیا ان کے لیے فراخ کر دیں۔ اس میں بہت بڑا سبق ہے ان لوگوں کے لیے جو دین کو اس لیے چھوڑ دیتے ہیں کہ کھائیں گے کہاں سے۔ اللہ فرماتے ہیں جو دین قبول کرتا ہے ہم انہیں غیب سے رزق عطا فرماتے ہیں۔ رکوع نمبر 14 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پیارے پیغمبر کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ وہ بات جو ہم نے تیری طرف اتاری ہے اس کو ٹھیک ٹھیک پہنچا دو، تبلیغ کرو میری آیات کی، قرآن کے مضامین لوگوں تک پہنچائیں، اور اگر آپ نے یہ کام نہ کیا تو تم نے رسالت کا حق ہی ادا نہیں کیا۔ باقی یہ خطرہ نہ رکھیں کہ لوگ کیا کہیں گے، اللہ تجھے لوگوں سے محفوظ کریں گے۔ پھر آگے اللہ نے اہل کتاب کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ اہل کتاب تم کسی چیز پر بھی نہیں ہو، کوئی
कोई सही रास्ता तुम्हारा नहीं है जब तक कि तौरात कायम न करो, इंजील और जो उतारा गया है तुम्हारी तरफ तुम्हारे रब की तरफ से, अपनी किताबों को भी मानो और इस आखिरी नबी की किताब को भी मानो। जो लोग ईमान लाए, यहूदी हैं, साबी हैं, नसारा हैं, ये जमातें हैं, जमातों के नाम हैं। अल्लाह कहते हैं जमातों के नाम में कुछ नहीं है, असल चीज़ ईमान और आमाल सालिहा है। इस पर अमल करोगे तो अल्लाह कामयाबी अता फरमाएंगे। तो इन बातों का जिक्र करते हुए आगे अल्लाह ने फरमाया वो लोग काफिर हैं जो कहते हैं कि मसीह इब्ने मरियम और अल्लाह में कोई फ़र्क नहीं है, हालांकि मसीह खुद कह के आए हैं कि अल्लाह की इबादत करो जो मेरा और तुम्हारा रब है, और जो शिरक करेगा अल्लाह ने जहन्नम उस पे हराम कर दी है, जन्नत उस पे हराम कर दी है और उसका ठिकाना आग है। वो लोग भी काफिर हैं जो कहते हैं इन्नल्लाह सालिसु सलासा, अल्लाह तीन में से तीसरा है, खुदाई तकसीम है तीन हस्तियों में, हालांकि अल्लाह के अलावा कोई इलाह नहीं है। और अगर ये बाज ना आए तो अल्लाह काफिरों को सख्त अजाब देंगे। फिर अल्लाह ने हजरत मसीह की पोजीशन को वाजे किया कि मसीह इब्ने मरियम तो रसूल हैं, उनसे पहले बड़े रसूल गुजर गए, उनकी माँ सिद्दीका है, रिसालत से नीचे जो दर्जा है, ये दोनों खाना खाया करते थे। सुबहान अल्लाह। अल्लाह ने कैसी दलील बयान की, जो खाने का मोहताज है वो इलाह कैसे हो सकता है, जो खाता है, जो खाने का मोहताज है वो बहुत सारी चीज़ों का मोहताज है, ज़मीन, आसमान, सितारे, पानी, गंदम के काटने वाले, उसको उगाने वाले, उसका आटा बनाने वाले, रोटी पकाने वाले, आग जलाने वाले, जो इतनों का मोहताज हो वो इलाह कैसे बन सकता है। उनकी इबादत क्यों करते हो जिनके हाथ में नफा नुकसान नहीं है। अहले किताब अपने दीन के बारे में ज़्यादती न करो। फिर आखिरी रुकू में अल्लाह ने फरमाया कि बनी इसराइल की एक कौम थी जिन्होंने हफ्ते के बारे में ज़्यादती की थी, तो अल्लाह ने हज़रत दाऊद की ज़ुबान पे उन पे लानत करवाई कि ये लोग अल्लाह की रहमत से दूर हो गए। जुर्म क्या था कि बुरे कामों से रोकते नहीं थे और बुरे कामों से मना नहीं करते थे। इनमें से बहुत सारे वो हैं जो काफरों से दोस्ती रखते हैं और काफरों को अपना दोस्त समझते हैं। ऐसे लोग दुनिया आखिरत में अल्लाह के गज़ब के मुस्तहिक बनते हैं। और अगर ये अल्लाह पर ईमान लाते, नबी पर और नबी पर उतारी हुई किताब, तो ये कभी काफरों को दोस्त न रखते। आखिरी आयत में अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि मुसलमानों की दुश्मनी में यहूदी और मुशरिकीन मक्का ये बड़े सख्त दुश्मन है मुसलमानों के, यानी इनसे बढ़कर मुसलमानों का कोई दुश्मन नहीं है। एक यहूदी और एक मक्का के मुशरिक, ये हर वक्त मुसलमानों के खिलाफ साजिशों में मसरूफ रहते हैं। और ईसाइयों में से वो लोग जो मुसलमान हो गए हैं वो मुसलमानों के बहुत करीब हैं दोस्ती के लिहाज से, लेकिन ये मोमिनों की बात हो रही है, काफरों की नहीं। चूँकि अगला रुकू आ रहा है उसमें अल्लाह ने इस तबके का जिक्र किया है, और ये इसलिए कि इनमें उलमा भी हैं, इनमें अल्लाह वाले भी हैं, नेक लोग भी हैं, और इनकी मिजाज में आजिज़ी है। और जो लोग इस तरह का मिजाज रखते हैं उनका मुसलमानों के साथ बड़ा करीबी ताल्लुक़ है। अल्लाह मुझे और आपको कुरानी उलूम पर अमल करने की तौफीक अता फरमाएँ। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।